मोअज़्ज़िज़ीन इलाका, नुमाइंदीन शहर और यहाँ पर स्टेज पर बैठे हुए मेरे साथी, मेरे दोस्त, PTI के कारकुनान और दीगर लोग जो आज इस महफिल में तशरीफ़ फरमा है, मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ इस मौसम में आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए। और इस तकरीब की ख़ुसूसियत जैसे कि सरदार साहब फरमा रहे थे कि यहाँ पर हमारे दोस्त जो कि मुख्तलिफ सियासी जमातों से उसका तल्लुक़ है, उन्होंने भी मेहरबानी की और इस फंक्शन में शरीक हुए। दरअसल ये सियासत की रूह ये है, इस किस्म के प्रोजेक्ट किसी एक पार्टी के, किसी एक शख्सियत के और किसी और के नहीं होते। ये कौमी मंसूबे हैं और इनका फ़ायदा हर आदमी ने उठाना है, हर आदमी को पहुँचना है। इन चीज़ों पर हम अगर मिलजुल कर बैठे हैं और उसका करें तो मेरे ख्याल में ये बहुत ही अच्छा मैसेज है और फतेह जंग से ये बहुत एक अच्छा मैसेज बाकी इलाकों को भी जाएगा कि सियासी अपने जो इख्तिलाफात हैं, अपनी अपनी जमातें हैं, सियासत अपनी जगह है, मगर जो इलाकाई सतह पर अहम मंसूबे होते हैं उनके लिए अगर हम सारे मिल बैठ कर इकट्ठे मिलकर चलें तो वो ज़्यादा बेहतरीन होगी। मैं सियासत में रवादारी का कायल हूँ, शराफत की सियासत का कायल हूँ और दोस्त अहबाब की इज़्ज़त का कायल हूँ। मैं आज ये जो प्रोजेक्ट हो रहा है, ये अल्लाह ताला ने शायद मुझसे ये काम कराना था, मगर मैं ये नहीं कहता कि इससे पहले जो हुकूमतें थी या जो नुमाइंदे यहाँ पर थे उन्होंने हर एक ने अपनी कोशिश की। हर जो इलेक्टेड आदमी होता है वो इस चीज़ का ख्वाहिशमंद होता है कि अपने इलाके की बेहतरी के लिए कुछ कर सके, मगर बाज़ औक़ात हुकूमती मजबूरियों के बायस, मुआशी हालात के बायस बहुत सारे काम और होते हैं जिनकी वजह से कोई काम रह जाते हैं, कोई हो जाता है। तो ये शायद अल्लाह ताला ने मुझे ये शर्फ बख्शा कि मैं आज इस काम के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये मंसूबा इंशाअल्लाह शुरू हो चुका है। यहाँ पर मेरे साथ हमारे भाई हैं मलिक रियाज साहब, चीफ इंजीनियर तशरीफ़ रखते हैं और इस मंसूबे को हमने जितनी जल्दी हो सका हमने इसको मुकम्मल करना है। इसका जो कास्ट है वो भी आपको बता दी गई है कि 2 साल का लिए तकमील का टाइम है, मगर हमारी ख्वाहिश है कि इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि ये 2 साल से पहले ये मंसूबा मुकम्मल हो। और इसके लिए न सिर्फ पिंडी गेब और फतेह जंग के अवाम को फ़ायदा है, ये आप देख रहे होंगे कि यहाँ से जितनी ट्रैफिक है वो आगे मुल्तान और कराची तक यहाँ पर इससे गुजर रही है। तो ये सारे एक इलाकाई मंसूबा नहीं है, मैं समझता हूँ ये पूरे कौम के लिए, ट्रैफिक के लिए एक बहुत बड़ा फ़ायदा होगा और लोगों को आने जाने की मुश्किलात उनकी दूर होंगी। जहाँ तक दूसरे एक तल्लुक़ है इस चीज़ का कि ये जो सरदार मुमताज़ साहब ने कोई दूसरी सड़कों का जिक्र किया, पहली चीज़ तो ये है कि मुझसे जितना मेरा फंड था 1 अरब रुपए का वो मैंने इस सड़क पर लगा दिया और वो भी अभी कम है, उसके लिए अभी और चाहिए। वज़ीर आला साहब से रिक्वेस्ट करके और इंशाअल्लाह मज़ीद फंड लेकर इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करना है। मैं इस चीज़ से भी आगाह हूँ कि हर आदमी जो है उसको अपने गाँव की सड़क अजीज होती है। वो ये चाहता है कि मेरी सड़क किधर है, ये सड़क तो बन गई, मेरी सड़क किधर है। तो मैं उनको भी यकीन दिलाता हूँ कि मैं अतुल बसा कोशिश करूँगा जिन जिन सड़कों को हम बना सकें उनको हम पाया तकमील तक पहुँचाएँगे। और अगर कोई सड़क रह गई तो उसका मकसद ये है कि वो ये सड़क तो सबकी है, हर आदमी अपने गाँव से आकर उसने इस सड़क पर सफ़र करना। तो ये सड़क को जो है सब आदमी ऑन करें और इंशाअल्लाह बेहतरी की तरफ जाएगा। जहाँ तक गली जागीर और रोइया मोगला लोग जो है उसकी जो रोड है
اس کے لیے انشاءاللہ ہم اسی مہینے ٹینڈر کر دیں گے اور اگلے مہینے انشاءاللہ اس کا بھی جو ہے افتتاح ہو جائے گا۔ جو دوسری سڑکیں ہیں ان کے لیے بھی ہم ان کی ایسٹیمیشن وغیرہ کرا رہے ہیں، اگر ممکن نہ ہو سکا اس فائنینشیل ایئر میں، کیونکہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جنوری کا مہینہ ہے، 4 مہینے 5 مہینے رہتے ہیں فائنینشیل ایئر بند ہو جاتا ہے، تو اگلے فائنینشیل ایئر میں حتمی وسع کوشش ہوگی کہ یہ تمام سڑکیں جو ہیں وہ منظور ہو جائیں اور پائے تکمیل تک پہنچ جائیں۔ یہ جو یونیورسٹی کا مسئلہ ہے یہاں پر، اس کے لیے ہم نے چیف منسٹر صاحب سے بھی اور پرائم منسٹر صاحب سے بھی بات کی۔ اٹک 4 یونیورسٹیز وہاں پر موجود ہیں اور وہ اس ایریے میں کافی ان کے لیے کافی حد تک ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں۔ پنڈی کے فتح جنگ تحصیلیں 3 جو اس طرف ہے، یہاں پر یونیورسٹی نہیں ہے، تو ہم نے ان سے یہی مطالبہ رکھا ہے کہ یہ جو یونیورسٹی ابھی اٹک کے لیے ایک منظور ہوئی ہے وہ انشاءاللہ اس علاقے میں بنے گی، اس سے آپ کے تعلیمی معاملات کافی حد تک بہتر آئیں گے۔ یہ اسکول کے جو کالج کے اسٹاف کی کمی ہے، میں انشاءاللہ یہ مجھے دیں گے، ہم وہ بھی ان کے ساتھ محکمے کے ساتھ پیک اپ کریں گے ڈپارٹمنٹ کے، اور جہاں تک ممکن ہوا ان کی تمام وہ جو اسٹاف کی کمی ہے اس کو پورا کریں گے۔ میں صرف یہ چاہتا ہوں آپ سے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف ایک بہت مشکل وقت میں حکومت میں آئی اور ہم نے بہت مشکل معیشت کو سنبھالا ہے، مگر 3 سال کے بعد اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ابھی ہم اس سے نکل رہے ہیں۔ درمیان میں یہ کرونا والا مسئلہ ہو گیا، اس پر بہت سارے پیسے خرچ ہو گئے، 2 سال تک ترقیاتی کام رکا رہا، 60 ارب روپیہ ایک سال اور تقریباً اتنے ہی دوسرے سال کرونا کے اس اخراجات میں گیا، اور وہ جتنا پیسہ گیا وہ ترقیاتی بجٹ سے اس طرف گیا۔ اس کے بعد ابھی ہم نے کیا ہے، آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ یہ ہیلتھ کارڈ جو ہے وہ اس ہفتے اس مہینے سے آپ کے ساتھ کو ملنا شروع ہو جائے۔ مارچ تک تمام پنجاب کے جتنے لوگ ہیں وہ ہیلتھ کارڈ پر ہوں گے، اور وہ ہیلتھ کارڈ جو ہے وہ آپ 10 لاکھ روپے تک علاج اس کے اوپر کروا سکتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑی سہولت ہے جو ایک غریب آدمی کو ملے گی، کیونکہ آج ہی میں اخبار میں پڑھ رہا تھا کہ اس ہیلتھ کارڈ پر یہ لاہور سے شروع ہوا، ادھر تقسیم ہو گیا۔ کل ایک آدمی نے لاہور کے ڈاکٹرز ہاسپٹل میں اپنا علاج کروایا، ہارٹ کا بائی پاس کروایا۔ جن دوستوں کو معلوم ہے کہ ڈاکٹرز ہاسپٹل لاہور کے اندر مہنگا ترین اسپتال ہے، اس کے لیے ان کی فیسیں اور وہ اخراجات بہت زیادہ ہیں۔ ایک سفید پوش اور شریف آدمی کے بس پہ نہیں ہے، اور ایک غریب آدمی تو وہاں پر جانے کا سوچ بھی نہیں سکتا، مگر آج اسی ڈاکٹرز ہاسپٹل میں ایک غریب آدمی نے وہ ہیلتھ کارڈ کے ذریعے اپنے دل کا آپریشن کروا لیا اور اللہ تعالیٰ نے اس کو شفا دی۔ تو یہ ایک بہت بڑی نیکی ہے جو وزیر اعظم عمران خان اور جناب عثمان بزدار صاحب نے کیا ہے، اس کا اجر بھی آپ کو ملے گا، اور کسی آدمی کو کم از کم یہ اپنے علاج معالجے کے لیے کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ یہ 20 جنوری کے بعد سردار صاحب بتا رہے ہیں کہ وہ شروع ہو جائے گا۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا قدم ہے تعلیم کے شعبے میں آپ کے ڈیولپمنٹ کے لیے، اور ہم اس چیز کو آگے لے کر چلیں گے۔ آپ کے جو باقی ہسپتال ہیں ان کو بھی بہتر کریں گے۔ فتح جنگ میں ایک ٹراما سینٹر بھی بن رہا ہے، فتح جنگ کا ہاسپٹل میں نے بہت دفعہ وزٹ کیا ہے، بہت اچھا چل رہا ہے۔ آپ کے ٹراما سینٹرز اور یہ چیزیں جو بھی سہولیات ہیں اس گورنمنٹ کے اختیارات میں وہ انشاءاللہ آپ کو ملے گی۔ میں آخر میں آپ سب کو ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کی بہت بہت مہربانی، اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس علاقے کو
مزید ترقی دے اور اس کے رہائشیوں کو مزید خوشیاں اور امن سے رہنے کی استطاعت دے۔ آپ کا بہت بہت مہربانی۔